अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। नाज़रीन, जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, थोड़ी देर बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब की तौहीन अदालत केस में पेशी है। और जैसे वो नासिर काज़मी ने कहा था कि दिल तो मेरा उदास है नासिर, शहर क्यों साएं साएं करता है। इस्लामाबाद कैपिटल है और दुनिया के तमाम दारुल हुकूमतों की तरह से इसका भी एक ख़ास मजाज है। इमरान खान साहब पाकिस्तान की एक पॉपुलर पार्टी के जो इस वक्त बहुत एक्टिव है, ख़ास तौर पर अप्रैल इसी साल में जब उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश हुई थी और वो इक़्तिदार से बाहर हुए, तो उन्होंने एक प्रोएक्टिव पोस्चर लिया और मेरी हुकूमत को तब्दील किया गया, साजिश हुई। ये उनका नैरेटिव है जो अब तक कायम भी है और उनको एक पॉपुलर सपोर्ट भी हासिल है। तो उस पार्टी के सरबराह के तौर पर और एक साबिक प्राइम मिनिस्टर होने के नाते उन पर जो केस तौहीन अदालत का बनाया गया है, वो उस केस की नेचर मैं आपसे भी पहले शेयर कर चुका हूँ, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कुछ रोज़ पेशतर 3 रुकनी बेंच जिसकी सरबराही जस्टिस मोहसिन अख्तर क़यानी ने की थी, और उसमें फ़ैसला किया गया था कि इमरान खान साहब को शोकाज नोटिस दिया जाए। और फिर एक लार्जर बेंच जो है वो बनाया गया और चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला, आज उनकी सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच जो है वो इस केस की समाअत करेगा। और इस पर कुछ भी कहना, मैंने बहुत सारे टीवी चैनल्स देखे हैं, अगर बनज़र गैर देखा जाए तो लगता है कि उनमें से बहुत सारे टीवी चैनल्स और एंकर्स और जो लोग उसमें शिरकत कर रहे हैं वो उस केस पर जिसकी समाअत अभी होनी है उस पर असरअंदाज होने की कोशिश के तौर पर भी उसको लिया जा सकता है। कहा जाता है कि उसमें बड़े बड़े रिटायर्ड जज भी हैं जिन्होंने अपनी ओपिनियन का इजहार किया है। फॉर एंड अगेंस्ट कमेंट्स आ रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि तौहीन अदालत तो हुई है, ये फ़ैसला अदालत ने करना है। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको ये बात बताता चलूँ कि पाकिस्तान में जो नज़ीर है ये उससे हट कर एक केस है। यानी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 3 बड़े लोग, निहाल हाशमी सेनेटर थे, दानियाल अजीज़ एक इम्पॉर्टेंट उनके रहनुमा थे, और तलाल चौधरी, इन तीनों को उनकी माफ़ी टेंडर करने के बावजूद उनको तौहीन अदालत के केस में सज़ा सुनाई गई थी और वो डिस्क्वालीफाई हो गए थे। इसी तरह से यूसुफ रज़ा गिलानी जो थे वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे जब तौहीन अदालत का इर्तकाब उन्होंने किया और अदालत ने उनको भी एक तो डिस्क्वालीफाई किया, अपने उहदे पे वो बरकरार नहीं रह सके थे, और फिर ये कि 5 साल तक उनकी नहली भी उनके साथ रही। नाज़रीन, जिसको मैं कहता हूँ कि अदालती नज़ायर कुछ हैं, प्रीसीडेंसेस जिन्हें कहा जाता है, उसी तरह से सियासी पार्टियों के मिजाज और उनके सरबराहों के भी कुछ मिजाज हैं जिनकी नज़ायर मौजूद हैं, प्रीसीडेंसेस मौजूद हैं। मसलन नवाज़ शरीफ साहब जब इक़्तिदार से बाहर हुए तो उस वक्त का उनका क्या बयानिया था। पीपल्स पार्टी के यूसुफ रज़ा गिलानी जब इक़्तिदार से बाहर हुए तो उन्होंने भी एक बयानिया इख्तियार किया था। लेकिन किसी एक जगह पर आपको ये नहीं लगेगा कि अदालतों के फ़ैसलों के बाद इन पार्टियों के सरबराहों ने या उन पार्टी की दीगर जो लीडरशिप थी उन्होंने अदालतों के फ़ैसलों को तो ज़रूर उन पर एतराज़ उठाया होगा, ये कहा होगा कि नाइंसाफ़ी हुई है, लेकिन अदालतों के बारे में और जजेस के बारे में पर्सनल इस हद तक कोई नहीं गया, जिसकी वजह से आज का ये मुझे शो करना पड़ रहा है। वजह तौर पर यह देखा जा सकता है कि इमरान खान साहब की पार्टी में उनके जो मुशीर हैं और उनके इर्द गिर्द जो लोग उनके फ़ैसलों पे नज़रअंदाज होते हैं या इमरान खान साहब की पॉलिसीज़ जो हैं उनको एक्सेंचुएट करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं और मीडिया में उनका जिक्र होता है, तो इस वक्त पाकिस्तान के तमाम पॉलिटिकल कल्चर में तहरीक इंसाफ ने ख़ास जगह बनाई है, जिसमें हमें नज़र आता है कि अदालतों का कोई भी मामला हो या पाकिस्तान के किसी भी इंतज़ामी यूनिट ने या दीगर जो अदारे हैं जैसे इलेक्शन कमीशन है, जैसे FIA है, जैसे जूनियर अदालतें हैं हमारी, उनकी तरफ से अगर इमरान खान साहब को या उनकी पार्टी के किसी और आदमी को या तो तौहीन अदालत का कोई नोटिस जारी हुआ है या किसी इन्वेस्टिगेशन में उनकी तलब ही हुई है, लेकिन उनकी तरफ से जब भी इस किस्म का कोई मौका आया तो जो रवैया इख्तियार किया है तहरीक इंसाफ और उसकी दीगर लीडरशिप ने इमरान खान साहब के अलावा, उस पर बात करने को आज का वीलॉग मैं मुख्तसर इसलिए करता हूँ कि पाकिस्तान का कल्चर, जैसे हम कहते हैं कि ये बुर्दबारी और बर्दाश्त का कल्चर था, सज़ाएँ अदालतों से हो जाती थी, लेकिन इसके बावजूद अदालतों का वजूद और उनके क़याम का जो बुनियादी मकसद है उसको कभी चैलेंज नहीं किया जाता था। 2-3 चीज़ें मैं आपके सामने
تحریک انصاف اور اس کی لیڈرشپ کے مزاج کو ایک بریکٹ میں لانے کے لیے آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ الیکشن کمیشن میں جو 8 سال تک مقدمہ چلا فارن فنڈنگ یا ممنوعہ فنڈنگ کا، اس میں ایک سٹیج یہ بھی آئی کہ عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی کے دیگر سربراہوں نے یہ بات دیگر جو ان کی لیڈرشپ ہے انہوں نے یہ بات کہی کہ یہ الیکشن کمیشن کا مینڈیٹ نہیں ہے کہ وہ فارن فنڈنگ یا ممنوعہ فنڈنگ یا جو سکروٹنی کمیٹی بنائی گئی تھی اس کا بھی مینڈیٹ چیلنج کر دیا گیا تھا کہ ان کا یہ رائٹ نہیں بنتا کہ یہ اس قسم کے مقدمے میں کوئی فیصلہ کن رول پلے کریں یا ان کو اس میں کوئی مزید تحقیق کے لیے ان کا یہ استحقاق نہیں ہے۔ ایف آئی اے نے پھر الیکشن کمیشن کی جو فائنڈنگز تھی ان کی بنیاد پر جب اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کی کوشش کی تو اس کی طرف سے عمران خان صاحب سمیت باقی ان کے جتنے لوگوں کو ایف آئی اے نے تفتیش کے لیے طلب کیا، یہ کہا گیا کہ ایف آئی اے کا یہ دائرہ اختیار نہیں ہے کہ وہ اس قسم کی تحقیقات کر سکے۔ تازہ ترین توہین عدالت کے کیس میں فواد چودھری صاحب آن ریکارڈ ہے، انہوں نے مختلف ٹی وی چینلز کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات کہی ہے کہ ایک تو یہ عدالتی اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ سو موٹو ایکشن نہیں لے سکتی۔ دوسری بات ان کے کریڈٹ پہ یہ جاتی ہے، انہوں نے کہا کہ ججز کو چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو اس کیس سے الگ کریں، اور عمران خان صاحب کی طرف سے جو تحریری بیان جمع کروایا گیا ہے آج کی توہین عدالت کے مقدمے میں عدالت میں جو جمع کروایا گیا اس میں بھی اسی طرح کا کوئی رویہ اختیار کیا گیا ہے جس میں عدالت کے اختیار کو بھی چیلنج کیا گیا ہے۔ ججز کو یہ کہا گیا ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس کیس سے اپنے آپ کو الگ کرنے پہ غور کریں۔ تو فواد چودھری صاحب کے بیانات کو اگر جو تحریری جواب داخل کروایا گیا عمران خان صاحب کی طرف سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج کے لیے، اگر ان دونوں کو ملا کے دیکھا جائے تو مجھے لگتا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو توہین عدالت کا مقدمہ آج پیش ہوا ہے اس میں جو تحریری طور پر جواب جمع کروایا گیا اور فواد چودھری صاحب نے جو سٹیٹمنٹس دی ہیں اور جو مختلف ٹی وی چینلز کو انہوں نے انٹرویوز دیتے ہوئے رویہ اختیار کیا ہے، اس سے لگتا ہے کہ تحریک انصاف میں ایک مزاج عمومی طور پر ڈیولپ ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کو بالخصوص اور تحریک انصاف کو بالعموم پاکستان کے کسی قانون، کسی عدالت یا کسی بھی انتظامی معاملے میں کسی کی طرف سے کسی قسم کا کوئی نہ تو دباؤ دیا جا سکتا ہے، نہ ان کو عدالت میں پیش ہونے کے لیے کہا جا سکتا ہے۔ عدالتیں ان کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتی، پاکستان کا سیاسی کلچر ان کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ کیوں؟ بہت بڑا سوال ہے۔ اس لیے کہ بقول فواد چودھری صاحب کے کہ پاکستان کی سب سے پاپولر پارٹی ہے تحریک انصاف۔ عمران خان صاحب تاریخ میں سب سے زیادہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں سب سے زیادہ پاپولر لیڈر ہیں، اس لیے کوئی بھی عدالت، کوئی بھی انتظامی معاملہ ان کی پاپولیرٹی کی وجہ سے ڈاک میں کھڑا نہیں کر سکتا، ان کا احتساب نہیں کیا جا سکتا، ان پہ مقدمہ نہیں چلایا جا سکتا، کوئی عدالت ان کو طلب نہیں کر سکتی، توہین عدالت کے کیس میں بھی ان کو بلوایا نہیں جا سکتا۔ یہ وہ سارے معاملات ہیں جس میں مجھے یہ بات کہنے کے لیے آج آپ سے مخاطب ہونا پڑا۔ سبب بنیادی طور پر یہ ہے کہ یہ جو عمومی مزاج تحریک انصاف کی طرف سے ریاستی اداروں کے ساتھ تصادم کا نظر آ رہا ہے، اس کے پیچھے اگر تو صرف تحریک انصاف کا یا عمران خان صاحب کا سب سے زیادہ پاپولر ہونا ہے، اس پہ بھی الگ سے بات کی جا سکتی کہ وہ کتنے پاپولر ہیں، لیکن میں خود بھی کہتا ہوں کہ پاکستان کی ایک پولیٹیکل مضبوط ترین اور جو پاکستان کو ریپرزینٹ کرتی ہے اور ایکٹیو پالیٹکس میں اس وقت پارٹی ہے تحریک انصاف، ان کا یہ بیانیہ اپنی جگہ پہ درست ہے کہ وہ پاپولر ہیں، لیکن کیا یہ پاپولیرٹی اور ان کی شہرت اور ان کا سٹریٹ پاور ہونا اس قابل ان کو بنا دیتا ہے کہ وہ پاکستان کے کلچر کو، پاکستان کے ریاستی معاملات میں وہ ایک تصادم کی پوزیشن اختیار کر لیں؟ اگر تو یہ تحریک انصاف کا مزاج ہے تو بجا طور پر یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ یہ کسی اچھے یا خوشگوار مزاج کا آئینہ دار نہیں ہو سکتا۔ اور میں چلتے چلتے آپ کو ایک لائٹر نوٹ پہ ایک بات آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، وہ لطیفے کی شکل میں ہے کہ ایک حکیم صاحب ہوا کرتے تھے، کام ان کا نہیں چلتا تھا، لیکن ایک دن ان پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑی مہربانی ہوئی، اسرائیل ان کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ میں آپ کی یہ فیور کر سکتا ہوں کہ اگر کسی مریض کے سرہانے میں آپ کو کھڑا نظر آ جاؤں تو آپ اس کو دوائی نہیں دیجیے گا کیونکہ اس نے مر جانا ہے، باقی تمام لوگ جو ہیں وہ بچ جایا کریں گے۔ حکیم صاحب کا کام چل پڑا، وہ کوئی معمولی سی دوائی جس آدمی کو بھی دیتے وہ بچ جاتا، کیونکہ اس کے سرانے ان کو یا اس کے پیچھے اسرائیل نظر نہیں آتے تھے۔ ایک دن ہوا کیا
کہ حکیم صاحب کے اپرے نے سرانے صبح انہوں نے اسرائیل کو دیکھا تو انہوں نے سرانے کی طرف سے اٹھ کے پائنتی کی طرف اپنا سر کر لیا. یہ 10-15 مرتبہ اس قسم کی جب یہ حرکت ہوئی تو گھر والے اکٹھے ہوئے, انہوں نے دیکھا کہ آج حکیم صاحب جو ہیں یہ خود اس قسم کی کس کیفیت میں مبتلا ہیں, تو انہوں نے ان کو پکڑ لیا کیونکہ گھر والوں کو اسرائیل نظر نہیں آ رہا تھا. تو اسرائیل بھی ہنس پڑا. تو حکیم صاحب کہنے لگے تیرے ہنسنے کا کوئی سبب نہیں ہے, نہ کوئی وجہ ہے, مجھے اگر اپنوں نے پکڑ کے مارا نہ ہوتا تو انہوں نے مجھے پکڑ کے مروایا ہے, وگرنہ میں تیرے ہاتھ نہ آتا. مجھے لگتا ہے کہ توہین عدالت کے کیس میں عمران خان صاحب کو اگر سزا ہو جاتی ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو ہونی چاہیے, اگر سزا ہو جاتی ہے تو وہ بجا طور پر یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاید میں یہ توہین عدالت نہ کرتا اور نہ مجھے یہ سزا ہوتی, مجھے فواد چودھری جیسے دیگر جو ہمارے دانشور ہیں انہوں نے پکڑ کے مروایا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.